السلام علیکم سر، یوٹیوب چینل میرے کو بار ملو پہاڑ پور 1960 کمان کا کھڑائی بند دے کے میں پہ ٹورا شورا چلو چارجنگ شارجنگ ٹھیک ہے سی دیکھ لو سر چینل کو لائک سبسکرائب کر لے رہا سر گانا میں ویڈیو آدھی رہا سی ماحول والا ویڈیو بن رہا سن تو چسکی والا ویڈیو سن اور دل کی بھاشن ویڈیو اگلی ویڈیو دیں پہ بلا یہ چسکی والی ویڈیو ہے دیکھ سو